wanting. In heavenly spirit, we are an angel, and with all the nations of the world. بسم الله الرحمن الرحيم مسلمانوں نے ہمیشہ رواداری اپنائی لیکن جب کفر و الحاد غالب آنا چاہے تو مسلمان ڈٹ کر اس کا مقابلہ کرتا ہے اکبر کی بیجا رواداری نے مسلمانوں کے لیے مشکلات پیدا کر دی چنانچہ حضرت مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ نے اس کے خلاف آواز بلند کی اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ بعد میں آنے والے حکمران مثلا شاہ جہاں اور اورنگزیب دین پر چلنے لگے اورنگزیب عالمگیر کی وفات 1707 عیسوی میں ہوئی اس کی وفات کے بعد مسلم اقتدار رو با زوال ہوا جسے بچانے کے لیے نواب سراج الدولہ اور سلطان ٹیپو نے جان کی بازی بھی لگا دی دوسری طرف شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ اور ان کے جانشینوں نے جہاد جاری رکھا مگر اب صورتحال نہایت خراب ہو چکی تھی انگریزی اقتدار غالب آ چکا تھا ان حالات میں سر سید احمد خان نے وقت کے تقاضوں کو سمجھا اور مسلمانوں کو جدید تعلیم کے حصول پر آمادہ کیا تاکہ وہ انگریزوں اور ہندوؤں کے بچھائے ہوئے جال سے بچ سکیں چنانچہ مسلم دشمنی کے سلسلے میں ہندوؤں نے 1885 میں انڈین نیشنل کانگریس جبکہ اس کی سازشوں کا ڈٹ کر مقابلہ کرنے کے لیے 1906 میں مسلمانوں نے آل انڈیا مسلم لیگ قائم کی 1911 میں تقسیم بنگال کی تنسیخ 1919 میں تحریک خلافت میں ہندوؤں کی غداری اور شدھی اور سنگھٹن کی تحریکوں سے ہندو ذہنیت کی کلائی کھل چکی تھی جبکہ دوسری جانب وعدے کے باوجود ترکی کی سلطنت کے ٹکڑے کرنا انگریزوں کی مسلم دشمنی واضح کرنے کے لیے کافی تھا یہ تمام حالات واضح کر چکے تھے کہ انگریز ہوں یا ہندو دونوں مسلم دشمنی پر اتر چکے تھے لہذا بعد ازاں مسلمانوں اور دیگر اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ کی خاطر 1930 میں علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ نے اپنے مشہور خطبہ الہ آباد میں اور 23 مارچ 1940 کو قائد اعظم نے مسلمانوں کے لیے ایک کلمہ لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر الگ وطن کے قیام کو ضروری سمجھا چنانچہ مسلمانوں کی شبانہ روز محنت رنگ لائی اور 14 اگست 1947 کو پاکستان معرض وجود میں آیا قیام پاکستان کا مقصد ایک اسلامی اور فلاحی مملکت کا قیام تھا جو بدقسمتی سے اب تک حاصل نہیں ہو سکا اس مقصد کے حصول کے لیے ہمیں اپنی ذمہ داری کو محسوس کرنے کے ساتھ ساتھ ذاتی مفاد پر قومی مفاد کو ترجیح دینا ہوگی ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے قول و عمل کو اسلام کے سانچے میں ڈھالیں اور وطن عزیز کے استحکام کے لیے تن من دھن قربان کرنے سے بھی گریز نہ کریں۔